कर लो। 20 पैमाने। 5 अफराद हो, 15 सिक्के, जाओ वसूल कर लो। मेरे पास सिक्के नहीं हैं। कुछ और भी नहीं है? नहीं, जो कुछ था वो अब तक गंदम की खरीदारी पर सर्फ कर दिया है। पहले भी बताया है कि जिनके पास गंदम की कीमत अदा करने के लिए कुछ न हो वो सनद गुलामी पर दस्तखत करके गंदम वसूल कर सकते हैं। हम अपनी तमाम उम्र या हुकूमत के गुलाम थे या माबद के, लेकिन आपका गुलाम होना तो बड़ी सादत है। सिर्फ तना आप ही नहीं है, इस वक्त तमाम मर्द में मिस्र जनाब यूजारसीफ के गुलाम हैं। हमारे लिए ये गुलामी तो आज़ादी से कई बढ़कर है और हमें इस पर बड़ा फख्र है। मेरी ख्वाहिश है कि आप सब एक खुदा के बंदे बन जाएं और किसी गैर खुदा के बंदे न रहें। जनाब यूजारसीफ, अब मेरे पास गंदम के एवज देने को कुछ नहीं, क्या आप मुझे मुफ्त गंदम इनायत फरमाएंगे? आली जनाब, इसका शुमार मिस्र के दौलतमंद तरीन अफराद में होता था। आप यूं कीजिए कि इसकी गुलामी के एवज इसे गंदम दे दें। यानी मैं हुकूमत मिस्र का गुलाम बनूंगा तब मुझे मुफ्त गंदम दी जाएगी? मेरा सब कुछ तो मुझसे ले लिया गया है, मेरा घर बार, मेरे बच्चे, मेरा मालो मता, मेरे गुलाम, मेरे बीवी बच्चे सब आपके गुलाम हैं। अब मुझसे और क्या चाहते हैं? मुझे तो कंगाल ही कर दिया है। क्या किसी ने मजबूर किया है आपको गंदम खरीदने पर? हाँ, कहत ने, भूख ने। अगर गंदम ना हो तो मैं तो हलाक ही हो जाऊं। जमाना फरावानी में आपने हुकूमती गोदामों में गंदम जमा करवाई थी? नहीं, मैंने सोचा भी ना था कि कहत भी पड़ सकता है। बस तो आप अपनी जान की कीमत अदा कर रहे हैं। मैं गुलामी पर मौत को तरजीह दूंगा। अगर गुलामी बुरी चीज है तो फिर क्यों जब आप खुद साहिब दौलत थे तो 20 गुलाम रखे हुए थे? मेरा दर्द यही तो है, मैं जिसके 20 गुलाम हुआ करते थे अब खुद कैसे गुलाम बन जाऊं? शायद इस तरह गुलामों के दर्द को ज्यादा बेहतर महसूस कर सकें। बहरहाल हम जबरन किसी को गुलामी में नहीं लेते। आली जनाब, मैं पहले इस शख्स का गुलाम हुआ करता था, इसने मुझ पे बहुत जुल्म ढाए हैं। कल तमाम मर्द में तेब्स माबद आमून के सहन में जमा हो जाएं। उनमें से अक्सर को गुलामी में लेने का सबब मैं कल वहीं बताऊंगा। वो कल क्या खिताब करेंगे? मालूम नहीं। इस आदमी को मुफ्त गंदम दे दें। किसी भी इंसान की इज्जत नफ्स मजरूह नहीं होनी चाहिए। जी आली जनाब, बहुत बेहतर, इताअत होगी। गंदम वसूल कर लो। क्या गुलामी के एवज? नहीं, आपको गंदम मुफ्त दी जा रही है, ये जनाब यूजारसीफ का हुक्म है। क्या ऐसे अजीम इंसान की गुलामी आज़ादी से बेहतर नहीं है? मिस्र में अब कोई भी चीज किसी की मिल्कियत नहीं रही, हत्ता कि अवाम भी हुकूमत मिस्र की मिल्कियत बन चुके हैं। माबद आमून के तमाम खजाने भी हुकूमत मिस्र की तहवील में आ चुके हैं। तमाम सरमायादार तबके और साहिबान दौलत व कुदरत अफराद भी अपनी तमाम दौलत व कुदरत गंवा चुके हैं और अब वो दीगर अवाम के बराबर हो चुके हैं। यकता परस्ती और यकता परस्तों को भी अब कोई खतरा नहीं है। अब आपका क्या फैसला है? इस तमाम दौलत और इन तमाम गुलामों का आप क्या करेंगे? मिस्र के पास आज जो कुछ भी है वो आप ही के वजूद बाबरकत की बदौलत है।
اگر آج آخناتون صاحب قدرت ہے تو وہ آپ ہی کے مرہون منت ہیں. آپ عزیز مصر اور صاحب اختیار ہیں. آپ کو مکمل اختیار حاصل ہے. آپ جس طرح مناسب سمجھیں. حتیٰ کہ سب کچھ بخش بھی دوں. یوزارسیف کو آخناتون اور اس کے بچوں پر بھی مکمل اختیار ہے. خداوند جناب آخناتون کو سلامت رکھے. بہت خوب. میں کل معبد میں تمام اہل طبس کے سامنے اپنے فیصلے کا اعلان کروں گا. آج بانو زلیخا کا معبود یکتا کے ساتھ خلوت نشینی کا 40واں روز ہے. کیا آپ بھی جناب یوزارسیف کی خواستگاری کو قبول کرنے کا وقت نہیں آیا؟ حکم دینے کا مکمل اختیار عزیز مصر کو حاصل ہے. اگر ان کا حکم ہوگا تو میں اس خلوت کو ترک کر دوں گی. نہیں، کسی قسم کا کوئی جبر نہیں، کیونکہ اگر مہر محبت ہی نہ ہو تو جبر بے سود ہے. کبھی میں خود سے کہتی ہوں کہ عشق حقیقی کے ہوتے ہوئے عشق مجازی کی کیا ضرورت ہے. پھر سوچتی ہوں کہ اگر عشق یوسف نہ ہوتا تو آج میں معبود حقیقی کی عاشق نہ ہوتی. میں نے یوسف سے اپنے معبود کی طرف سفر کیا ہے. یوسف کی محبت سے مجھے عشق حقیقی کا تجربہ ہوا ہے اور ایمان کے ذریعے معشوق حقیقی کو حاصل کیا. میں خود کو عشق یوسف کا مقروض سمجھتی ہوں، لیکن مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اس جیسے معشوق کے ہوتے ہوئے میں غیر کے عشق سے بے نیاز ہوں. یعنی بانو زلیخا کے دل کے کسی گوشے میں بھی جناب یوزارسیف کے لیے کوئی جگہ نہیں؟ خداوند نے اپنی تمام تر خوبصورتیوں اور عظمتوں سے کچھ اس طرح میرے وجود کو پر کیا ہے کہ اب کسی اور عشق کی گنجائش نہیں. تردد مت کیجیے بانو. جس عشق نے آپ کی معشوق حقیقی کی جانب ہدایت فرمائی ہے وہ مقدس ہے. عشق زمینی اور آسمانی کے مابین ایک ایسا قابل ستائش تعلق ہے جو کبھی ٹوٹ نہیں سکتا، مگر شرط یہ ہے کہ عشق مجازی آپ کو عشق حقیقی کی جانب سے غافل نہ کر دے. یہی تو ڈر ہے کہ کہیں میرا معبود میرا مواخذہ نہ کرے کہ ایک دل میں دو معشوق کیوں. آپ آزاد و مختار ہیں. میرا فرض تھا کہ اس مقدس رشتے کو قائم کرنے کے سلسلے میں کوئی اقدام کروں. امید ہے غور فرمائیں گی. بانو، آپ جناب آخناتون اور مالک کو کیا جواب دیں گی؟ یوسف پیامبر خدا ہیں. بھلا یہ ہو سکتا ہے کہ خدا کی محبت تو میرے دل میں ہو اور اس کے پیامبر کی محبت نہ ہو؟ نہیں، تو ہم امید رکھیں کہ بانو زلیخا نے عقل مندی کا ثبوت دینے کا ارادہ کر لیا ہے.
بنام خدا شروع کرتا ہوں جو نجات دہندہ اور روزی رساں ہے مردم مصر کا۔ ایک دن پیشن گوئیوں کی کتاب جناب پوتیفار کو میں پڑھ کر سنا رہا تھا۔ اس میں مصر کے مستقبل کی پیشن گوئی کی گئی تھی۔ اس کتاب میں لکھا تھا کہ ایک روز وہ آئے گا کہ جب مصر میں لوگوں کے معیار الٹ جائیں گے، غنی محتاج کی جگہ لے لیں گے، امرا اپنے محلوں اور غلاموں سے محروم ہو جائیں گے، ثروت مند اور غریب افراد آپس میں جگہ تبدیل کر لیں گے، غلام اور ستم زدہ افراد آزاد ہو کر اپنے ہی ارباب اختیار کے مالک و مختار بن جائیں گے، اور اس وقت مصر میں خدائے آمون کی پرستش کرنے والا کوئی نہ ہوگا۔ ہاں درود پر گزار سی پیغمبر خدا، درود پر مددگار و نجات دہندہ مصر، درود پر عزیز مصر، درود پر عزیز مصر، درود پر عزیز مصر۔ پوتیفار کی بڑی خواہش تھی کہ اس پیشن گوئی کو پورا ہوتے ہوئے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں، لیکن عمر نے ان سے وفا نہ کی۔ مگر آج آپ لوگ اس پیشن گوئی کو پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ شاید مصر کے بہت سے بزرگوں کو یاد ہو کہ ایک دن اسی شہر تبس میں بردا فروشوں کے بازار میں ایک چھوٹے سے بچے کو بطور غلام خریدنے کے لیے بے شمار لوگ جمع ہوئے تھے۔ آج وہی غلام بچہ مالک و مختار ہے، مردم مصر کا۔ ایک دن تھا کہ آپ سب یوزار سیف کے مالک و مختار بننے کے خواہش مند تھے، اور آج وہ آپ سب کے مالک و مختار ہیں۔ واقعی اس روز پوتیفار نے اس بچے کو خریدا تھا، اور آج اسی بچے نے ہم سب کو خرید لیا ہے۔ اگر مجھے معلوم ہوتا تو اسی روز اس بچے کا اپنے ہاتھوں سے گلا گھونٹ دیتا۔ یہ سب نشانیاں ہیں اس فوق الارادہ اور اس قادر مطلق کے ارادے کی۔ لیکن مجھے آج تک نہ یوزار سیف دیگر صاحبان غلام جیسا لگا، اور نہ ہی مجھے کبھی احساس غلامی ہوا ہے۔ کون کہتا ہے یہ غلامی ہے؟ یہ غلامی تو ہمیں اس آزادی اور ارباب اختیار ہونے سے کہیں زیادہ عزیز ہے۔ آج آپ سب کو یہاں اس لیے جمع کیا ہے تاکہ آپ سب کو غلامی یوزار سیف اور حکومت مصر سے آزاد کروں، کیونکہ جو کوئی بھی خدا بند یکتا کی بندگی قبول کر لیتا ہے اسے کسی حکومت، کسی انسان کا بندہ و غلام نہیں ہونا چاہیے۔ آج آپ لوگ سند آزادی چاہے وہ اپنی ہو یا خاندان والوں کی حاصل کر لیں گے۔ آج سے آپ سب آزاد ہیں۔ اللہ بجز ان لوگوں کے کہ جنہوں نے اس سے پہلے دوسروں کی آزادی سلب کر رکھی تھی، یا وہ صاحبان غلام اور سرمایہ داروں کے جو غریبوں کے خون پسینے سے کمائی ہوئی دولت کے مالک و مختار بنے بچے ہیں، وہ تمام لوگ بدستور یوں ہی غلام رہیں گے۔ ہم ان کی گردنوں میں باقاعدہ توقع غلامی تو نہیں ڈالیں گے، لیکن اگر وہ کسی خطا کے مرتکب ہوئے تو سخت سزا کے مستحق قرار پائیں گے۔ میں نے مردم مصر کو نہیں خریدا مگر اس لیے کہ ان کے غلاموں اور ستم زدوں کو ہمیشہ کے لیے آزاد کر دوں، اور صاحبان غلام اور ستم گروں کو ہمیشہ کے لیے اسیر۔ تو یہ تھا مردم مصر کو غلامی میں لینے کا راز۔ یہی وہ حکمت عملی تھی تو جناب یوزار سیف نے اپنائی تھی۔ انہوں نے اس حکمت عملی سے اچھے اور بروں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا ہے۔ عزیز مصر کی بات ہے تو
बिल्कुल अंबियाओं जैसी मालूम ही नहीं हो रही। वो मुंशी मिस्र है। कल से तमाम गोदामों के मामूरीन तमाम लोगों को बिला मुआवजा गंदुम देने के पाबंद होंगे। आज से हुकूमत मिस्र ग़िज़ाई किल्लत को पूरा करने की पाबंद होगी। उन्हें भी जो आज से आज़ाद हैं और उन्हें भी जो हुकूमत मिस्र के गुलाम हैं। अन करीब खुदा ने चाहा तो कहत खत्म हो जाएगा। बस जब तक ज़माना कहत खत्म हो हमें मयाना रवि और किफ़ायत शुआरी इख्तियार करनी होगी ताकि हमें ग़िज़ाई किल्लत का सामना न करना पड़े। पहले यहाँ माबद आमून था। आज के बाद से इस जगह पर खुदावंद यकता की परस्तिश की जाएगी। अगली मर्तबा इस जगह को मुजस्समाए आमून और आसार शिर्क से पाक होना चाहिए। यहाँ किसने मुझे मेरे नाम किनानी से पुकारा? यूसुफ, यूसुफ। जुलेखा, आप यहाँ क्या कर रही हैं? इंतजार कर रही थी आपका। मगर यहाँ क्यों? आपको कैसे मालूम कि मैं यहाँ पर मिलूंगा? कल आपके चले जाने के बाद मैंने खुदा से दुआ की, अगर वो मसला समझता है तो अपने रसूल की मोहब्बत मेरे दिल में डाल दे। मुझे ये गवारा न था कि इश्क खुदा तो मेरे दिल में हो, लेकिन उसके रसूल की मोहब्बत ना हो। लिहाजा मैंने नियत की कि यहाँ आऊं, जहां बरसों मैंने आपके वसल की आरज़ू में आपका इंतजार किया। मैं जानता हूँ इंतजार सख्त होता है। इससे कहीं ज्यादा सख्त वो ताने थे जो मुझे सुनने को मिलते थे। साहब कहते थे बस करो, आखिर कब तक यूसुफ का इंतजार करती रहोगी। मैंने खुद से कहा कि इस बार भी आप तशरीफ ना लाए तो समझूंगी कि मर्जी ये माबूद नहीं है। लेकिन मैं आ गया हूँ। क्या मैं इसे आपके दिल में दोबारा मोहब्बत की शमा रोशन हो जाने की अलामत समझूं? मैं भी आई हूँ ताकि नबी खुदा मुझे भी दूसरों की तरह अपनी गुलामी में कबूल कर लें। लेकिन मैंने तो आज ही तमाम मर्द में मिस्र को आजाद कर दिया है। मुझे आजादी नहीं चाहिए, मैं आपकी गुलामी में आना चाहती हूँ। मुबारक हो, ये गुलामी मुबारक हो।
آپ سب شاہد ہیں، زلیخا خود غلامی قبول کر رہی ہیں۔ آپ لوگ پھر آ گئے، آ جائیے۔ ہم سپاس گزار ہیں آپ کے۔ مجھے یاد ہے کہ اس نے کہا تھا کہ وہ بردہ فروشوں کے بازار میں ملے گا۔ صحیح کہہ رہے ہو، آؤ اس طرف چلیں۔ مگر لاوی ہے کہاں؟ لاوی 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 سلام لاوی، سب ٹھیک ہے؟ سلام بھائیو، سلام۔ کیسے ہو لاوی؟ بالکل ٹھیک۔ میرے پاس بھی تم لوگوں کے لیے کئی خبریں ہیں۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ کہاں تھے تم؟ اور سب ٹھیک ٹھاک ہے؟ تمہارے بیوی بچوں نے بھی سلام کہا ہے، وہ سب خیریت سے ہیں۔ بنیامین کی کیا خبر ہے؟ بن یامین کے متعلق بھی بڑی اہم خبریں ہیں میرے پاس۔ باتیں بہت ہیں، ذرا فرصت سے بتاؤں گا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ یہ خط بابا نے عزیز مصر کے لیے بھیجا اور اس میں تقاضا ہے کہ وہ بنیامین کو آزاد کر دیں۔ پھر تو ہمیں عزیز مصر سے فوراً ملنا چاہیے۔ یہ خط ہمیں عزیز مصر کو پہنچانا ہے۔ ہمیں عزیز مصر کے پاس جانا ہوگا، چلو چلیں۔ تم یہیں رکو، ہم ابھی واپس آتے۔ مجھے بھی آگر بتانا۔ کیسا غلام؟ بن یامین تو بڑی شاہانہ زندگی گزار رہا ہے اور عزیز مصر اپنے کسی عزیز کی طرح اس کا خیال رکھ رہے ہیں۔ تم نے خود دیکھا ہے یا کسی نے بتایا؟ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہر جگہ وہ اسے اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اپنی بگی میں بھی اپنے ساتھ سوار کرتے ہیں۔ تو کیا عزیز مصر نے اسے اپنا خاص غلام بنا لیا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ بن یامین ایک شاہانہ زندگی گزار رہا ہے اور تم کہہ رہے ہو کہ خاص وہ غلام۔ بھی اپنے بھائی یوسف کی طرح بڑا خوش قسمت ہے۔ اس نے عزیز مصر کی توجہ اس طرح اپنی طرف متوجہ کر لی ہے کہ وہ اسے ایک لمحے کے لیے بھی خود سے جدا نہیں کرتے۔ اس طرف سے ہم جناب یوسف سے ملنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے بابا کی طرف سے ان کے لیے خط لے کر آئے ہیں۔ ہمیں اندر آنے کی اجازت دیجیے۔ مجھے اس کی اجازت نہیں، اس کے لیے مجھے جناب ہرم ہوب سے اجازت لینی ہوگی۔ فی الحال آپ کو جناب عزیز مصر سے ملنے کی اجازت نہیں۔ جناب مشیر، جناب مالک، آپ سے ایک التجا ہے۔ آپ لوگ پھر آ گئے؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم عزیز مصر جناب یوسف سے ملنا چاہتے ہیں۔ ہم بابا کی طرف سے ان کے لیے ایک خط لائے۔ میں تو سمجھا تھا کہ جو کچھ آپ کے بھائی نے کیا ہے اس کے بعد تو آپ لوگ دوبارہ کبھی بھی طبس کا رخ نہیں کریں گے۔ بہرحال آئیے میرے ساتھ، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ چلو چلتے ہیں۔
सर उठा लीजिए। कहिए, क्या कहना चाहते हैं? अगरचे हम अपने भाई की उस हरकत पर शर्मिंदा हैं, लेकिन जनाब अजीज मिस्र की बुटबारी के पेश नजर हमने दोबारा यहाँ आने की हिम्मत की। अब तक केनान काहत से दो चार है जनाब अली। हमारे पास ना तो दरहम दिनार है और ना ही कोई मालो मता जो गंदों के एवज दे सके, और जो है भी वो ना होने के बराबर है। सिर्फ कुछ खाले, रेशम और धागा लाए हैं जो कि निहायती कम कीमत की है। हमें उम्मीद है कि इन हकीर चीजों के एवज साल भर के लिए गंदुम देकर हमारे कबीले को इस मुश्किल से निजात देंगे। ठीक है, मैं कह देता हूं कि इस बार तो आप लोगों को गंदुम दे दी जाए, लेकिन अगली बार आपको इसकी पूरी कीमत अदा करनी होगी। हम सिपास गुजार हैं आपके। खुदाबंद जनाब अजीज मिस्र का साया हमारे सरों पर कायम रखे। हमारी एक गुजारिश और थी। उम्मीद है कि अजीज मिस्र जरूर कबूल फरमाएंगे। सुन रहा हूं। उम्मीद है कि वो बिन्यामीन के मुतालिक न होगी। इत्तफाकन ऐसा ही है। आली जनाब से निहायत आजिज़ाना गुजारिश है कि उसे मुआफ कर दें और हमारे साथ